السلام علیکم معزز ناظرین، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ آج کی ویڈیو بہت ہی مزے کی ہونے والی ہے، آخر تک ضرور دیکھیے گا کیونکہ آج کی ویڈیو میں ہیں آپ کے لیے بہت ہی دلچسپ اردو پہیلیاں۔ جی ہاں، تو اب پتہ چلے گا آپ کتنے ذہین ہیں۔ ہر پہیلی کے بعد 10 سیکنڈ کا ٹائم دیا جائے گا، اگر آپ کو جواب معلوم ہو تو کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، اور اگر ٹائم زیادہ چاہیے ہو تو ویڈیو کو پاز کر لیجیے گا۔ تو آئیے ناظرین، ہم چلتے ہیں اردو پہیلیوں کی جانب۔ وہ کیا چیز ہے جو سورج کے سامنے تو رہتی ہے لیکن اس کا سایہ نہیں ہوتا؟ جواب ہے ہوا، جو سورج کے سامنے رہتی ہے لیکن اس کا سایہ نہیں ہوتا۔ ایسے رنگ کا نام بتائیں جس کے حروف کو الٹنے سے نام میں کوئی تبدیلی نہیں آتی۔ جواب ہے لال، اس کے حروف کو الٹنے سے نام میں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی۔ کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ وہ کون سی چیز ہے جو آگ میں پلتی ہے؟ جواب ہے دھواں، دھواں ایسی چیز ہے جو آگ میں پلتی ہے۔ آپ جب سو کر اٹھتے ہیں تو سب سے پہلا کام کیا کرتے ہیں؟ جواب ہے آنکھیں کھولتے۔ ہم سب لوگ جب سو کر اٹھتے ہیں تو سب سے پہلے اپنی آنکھیں کھولتے ہیں۔ حروف کی ترتیب کو درست کر کے جانور کا نام بنائیں۔ جواب ہے کینگرو، وہ کون سا آدمی ہے جو دن بھر لوگوں کے گلے اور جیبیں کاٹتا ہے مگر اسے پولیس نہیں پکڑتی؟ جواب ہے درزی، درزی دن بھر لوگوں کے گلے اور جیبیں کاٹتا ہے مگر اسے پولیس نہیں پکڑتی۔ پھل کا نام تلاش کریں، آدمی محنت پر آمادہ ہو جائے تو مشکل آسان ہو جاتی ہے۔ جواب ہے آم، لفظ آمادہ پر غور کیا جائے تو اس کے شروع میں بنتا ہے پھل کا نام آم۔ ایسی چیز بتائیں جو دن میں ہے، رات میں نہیں، چاند میں ہے، سورج میں نہیں۔ جواب ہے نون، وہ کون سی چیز ہے جو بندے رہنے کے باوجود چلتی ہے؟ جواب ہے گھڑی، جو بندھے رہنے کے باوجود چلتی ہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔